قوم کے کثیر سرمایہ سے پڑھا لکھا کر نوجوان کا باہر جانا سرمایہ کی منتقلی سے بھی زیادہ خطرناک ہے۔ ماضی میں جو ہوا سو ہوا، لیکن اب پاکستان اس کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کا فاطمہ جنہ میڈیکل یونیورسٹی کانوکیشن سے خطاب، طالبات کو شادی کے بعد بھی اپنی پیشاور ذمہ داریاں پوری کرنے کا مشورہ دیا۔ ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ اچھی شادی ہو جائے، وہ یقیناً آپ کی قسمت میں بھی اچھی شادیاں لکھی ہیں، مگر ایسا نہ ہو شادی کے بعد آپ اپنے پیشے سے دور ہو جائیں۔ اچھا، صرف یہ آپ کو کہہ دینا کافی نہیں ہے، اس کے اندر معاشرے کو اور حکومت کو بھی اہتمام کرنا چاہیے کہ آپ کی خدمت اس اعتبار سے جو قوم نے آپ کے اوپر انویسٹ کیا ہے۔ ہاں، آپ کو اور آپ کے خاندان سے یہ التجا کرتا ہوں کہ قوم کا سرمایہ کہیں ضائع نہ ہو، اسی طرح سے حکومت سے بھی میں سمجھتا ہوں، معاشرے سے بھی میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے مسلسل کام کرنے کے اعتبار سے آسانیاں پیدا کریں۔ ایک بہت بڑی غلطی کی پچھلے کئی دہائیوں کے اندر کہ ہم نے اپنے ذہین ترین بچوں کو تعلیم دی، اچھا لمیٹڈ ریسورسز کے ساتھ، یہ غریب ملک رہا ہے، لمیٹڈ ریسورسز کے ساتھ ہم نے اپنی کریم معاشرے کی ہم نے تربیت کی ان کی اور تعلیم دی اور بھیج دیا باہر کہ جاؤ بچہ دوسرے ملکوں کی خدمت کرو۔ اب پاکستان یہ افورڈ نہیں کر سکتا ہے، اتنی محنت، انٹلیکچوئل محنت اور ایک برین ڈرین جو فائنینشیل ڈرین سے کہیں زیادہ خطرناک ہے، یہ چلتا